بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کا درس قرآن کے حوالے سے خصوصی پروگرام یا ایوہ الناس. ناظر محترم, آپ کو معلوم ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے بہت آسان کر دیا ہے, جس طرح سے میں نے آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی اور اس آیت کا ترجمہ یہی ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے نصیحت حاصل کرنے کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے, کیا کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے؟ ناظر محترم, ہم نے اپنے عمل سے اللہ تعالیٰ کو یہ بتانا ہے کہ یا اللہ, ہم ہیں جو نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں, آپ ہمارے سینوں کو اس کے لیے کشادہ کر دیجئے, کیونکہ رب کا کلام اس کی توفیق اور اس کی عنایت کے بغیر سمجھنا وہ ممکن بہرحال نہیں ہے. ناظر محترم, قرآن مقدس میں یہ ایک ایسا ضابطہ حیات کے طور پر ہمیں ایک صحیفہ اللہ رب العزت نے عطا فرمایا ہے, جس میں ہر زندگی کے ہر پہلو پر اصولی باتیں, اصولی احکام ہمارے لیے موجود ہیں. اور سب سے پہلے کلمہ پڑھنے کے بعد جو بڑا اور اہم حکم ہماری طرف متوجہ ہوتا ہے, اور دنیا میں بھی اور پھر آخرت میں بھی جب ہم حساب کتاب کی منزلیں طے کرنے کے لیے ہمیں بلایا جائے گا, تو کلمے کے بعد سب سے پہلے جس چیز کا حساب ہوگا وہ نماز ہے. تو نماز کے متعلق بھی قرآن مجید میں بہت سارے احکام, بہت سارے فضائل اور بہت سارے اس کے متعلقہ جو چیزیں ہیں وہ الحمدللہ یہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائی ہیں, وہ مذکور ہیں. ہمیں بس یہ کرنا ہے کہ ہم اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے, کھوجنے کی کوشش کریں گے, اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمیشہ کی طرح اس پروگرام میں, یعنی نماز قرآن کی روشنی میں, اس عنوان کے تحت اس دوسرے ایپیسوڈ میں حضرت مولانا محمد فیاض صاحب دامت برکاتہم جامعۃ الرشید کراچی کے سینئر استاذ اور کلیۃ الدعوہ جامعۃ الرشید کے مسئول ذمہ دار اور ڈائریکٹر ہیں. آج کی جو ایک میجر آیت ہے جس کو ہم پروگرام کے آغاز کے طور پہ وہ ان شاء اللہ العزیز تلاوت کریں گے, اور اس کے بعد مختلف آیات کی روشنی میں جو ہمارے سوالات ہوں گے نماز کے متعلق وہ حضرت مولانا محمد فیاض صاحب سے ہم جاننے کی کوشش کریں گے. تو آج کی آیت ہے سورۃ طٰہٰ, آیت نمبر ہے 131. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. ترجمہ, آسان ترجمہ قرآن, حضرت شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی دامت برکاتہم اس سے آپ کی خدمت میں ہے. اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور خود بھی اس پر ثابت قدم رہو. ہم تم سے رزق نہیں چاہتے, رزق تو ہم تمہیں دیں گے, اور بہتر انجام تقوی ہی کا ہے. حضرت مولا محمد فیاض صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حضرت, ہم نے گزشتہ جو ہمارا ایپیسوڈ, گزشتہ جو نشست تھی اس میں, پہلی نشست تھی وہ اس عنوان کے تحت, تو اس میں نماز کا حکم قرآن میں کس طرح سے موجود ہے, نماز کی تعداد, اس کے اوقات, مختصر کچھ فضائل, وہ الحمدللہ اس میں بیان ہو گئے تھے. آج ہم جو آپ سے جاننا چاہیں گے وہ یہ ہے کہ نماز اہم ہے, نماز فرض ہے, نماز کی تعداد بھی پتہ چل گئی, اوقات بھی اس کے ہمیں معلوم ہو گئے ماشاءاللہ الحمدللہ. آج جاننا یہ ہے کہ کیا یہ نماز صرف ہماری اپنی ذات تک محدود ہے اس کا حکم, یا پھر کچھ اور رسپانسبلٹیز بھی ہیں, کوئی اور دائرہ بھی ہے جہاں ہم نے اس نماز کو, نماز کا حکم دینا ہے, ان کو اس نماز کی طرف متوجہ کرنا ہے؟ کیونکہ یہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں تو یہی ہے کہ خود بھی پڑھو اور اپنے گھر والوں کو بھی حکم دو اس کا. تو اس حوالے سے تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا اس موضوع پر, دعوتی پہلو پر نماز کے. جزاکم اللہ خیرا, بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا جی. اور اصل بات یہی ہے کہ نماز جو ہے وہ ایک نظام کے طور پر ہے, ایک اجتماعی شکل میں ہے, اور قرآن کریم ہمیں حکم دیتا ہے, احادیث مبارکہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نماز کو وہ اجتماعی شکل میں پورے معاشرے میں وہ زندہ کرنا ہے. اب اس کے مختلف دائرے ہو سکتے ہیں, ایک دائرہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے گھر سے اس کی شروعات کریں جی, جو آپ کے ماتحت لوگ ہیں ان سے آپ شروعات کریں, پھر آپ اپنے دفتر کے اندر اس کا ایک نظام بنائیں, اپنے کارخانے میں اس کا نظام بنائیں, اپنی فیکٹری میں اس کا نظام بنائیں,
پھر اس سے اگلا دائرہ ہو سکتا ہے کہ پورے محلے میں آپ نماز کے حوالے سے فکر کریں، کوشش کریں، سارا محلہ نمازی بن جائے، سارا علاقہ نمازی بن جائے. پھر اس سے اگلا دائرہ ہو سکتا ہے کہ آپ پورے شہر کی سطح پر آپ سوچیں، پورے ملک کی سطح پر. اور سب سے بڑا دائرہ جو ہے وہ یہ کہ آپ سارے عالم کے جتنے بھی مسلمان ہیں، کلمہ گو مسلمان ہیں، ان سب کی نماز کے اعتبار سے فکر کریں کہ وہ سارے لوگ نمازی بن جائیں. صحیح. اور یہ ذمہ داری اللہ نے ہر مسلمان کے ذمے لگائی ہے. ٹھیک ہے. جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہر آدمی کا اپنا ایک دائرہ کار ہو سکتا ہے. بالکل. اگر ایک آدمی کسی فیکٹری کا بڑا ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی فیکٹری میں، اپنے کارخانے میں، اپنے ادارے میں، اپنی جو چار دیواری ہے اس کے اندر اس بات کا اہتمام کرے کہ نماز زیادہ زیادہ لوگ پڑھیں، بے نمازی لوگ نہ رہیں، لوگوں کو ترغیب دی جائے، نماز کی طرف لایا جائے. اسی طرح اگر ایک آدمی ایک شہر کا بڑا ہے، ایک ملک کا بڑا ہے، تو اسی اعتبار سے خلاصہ یہ ہوا کہ نماز جو ہے وہ ایک اجتماعی حکم ہے اور ساری امت کو وہ نمازوں پر لانا ہے اور اس کی فکر ہر ایک مسلمان نے کرنی ہے. اب ہر آدمی دیکھے کہ اس کا دائرہ کار کیا ہے. جیسے ایک حدیث میں آتا ہے، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، کہ تم سب کے سب نگہبان ہو، تم سے تمہاری رعیت اور تمہارے ماتحت لوگوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو جس کی رعیت میں، جس کے ماتحت لوگوں میں جتنے لوگ آئیں گے، اس سے اسی کے بقدر سوال ہوگا اور اس کو اسی کے مطابق جواب دینا ہوگا. تو یہ بہت اہم بات ہے. ہمارے معاشرے میں ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے کہ جو ماشاءاللہ نماز پڑھتا ہے اور تہجد گزار بھی ہے، عبادت گزار بھی ہے، فجر بھی پڑھتا ہے، ساری نمازیں پڑھتا ہے، لیکن یہ کہ وہ اپنے گھر کے اندر اپنے اہل خانہ کی فکر نہیں کرتا، اپنے بچوں کی فکر نہیں کرتا، اپنی بالغ اولاد کی فکر نہیں کرتا. صحیح. اپنے رشتہ داروں کی، اپنے سگے بھائیوں کی، سگی بہنوں کی فکر نہیں کرتا. حالانکہ جیسے آپ نے ابھی یہ آیت تلاوت کی جس میں اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، سورۃ طہٰ کی آیت نمبر 132 ہے، جس میں ارشاد خداوندی ہے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، کہ آپ اپنے اہل خانہ کو نماز کا حکم کیجئے اور خود بھی اس پر ثابت قدم رہیے، اس کا اہتمام کیجئے. رزق کے بارے میں ہم آپ سے نہیں پوچھتے، رزق تو ہم آپ کو دیں گے. صحیح. تو اس طریقے سے بے شمار قرآن کریم کی آیات ہیں، جیسے حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کا اللہ سبحانہ و تعالی نے سورۃ طہٰ میں ذکر فرمایا. غالباً حضرت اسماعیل علیہ السلام کا جو ذکر ہے وہ سورہ مریم کی آیت نمبر 54 اور 55 میں ذکر ہے، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ، کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بہت ساری خوبیاں اللہ نے اس آیت میں، اس سے پچھلی آیت میں بیان فرمائی کہ وہ وعدے کے پکے تھے، صادق الوعد. لیکن ایک بہت اہم ان کی جو صفت اور ان کی یہ خوبی اور خاصیت جو اللہ نے بیان فرمائی، وہ یہ کہ وہ اپنے اہل خانہ کو نماز کا حکم دیا کرتے تھے. وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ، اور زکوٰۃ کا بھی. تو اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اپنے اہل خانہ کو نماز کا حکم کرنا چاہیے اور ان کو نماز کی دعوت دینی چاہیے. پورے گھر میں ایک اجتماعی نظام ہونا چاہیے. اگر فجر کے لیے ایک گھر کے سربراہ اٹھتے ہیں تو ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ سب کو اٹھائیں، پیار سے، محبت سے، ترغیب سے، حکمت سے، بصیرت سے. کوئی ایسا رخ اختیار نہ کیا جائے کہ کوئی دین سے متنفر ہو جائے، کوئی دین سے دور ہو جائے، یعنی ترتیب کے ساتھ، طریقے کے ساتھ. لیکن بہرحال یہ ایک پوری امت پر اجتماعی ذمہ داری ہے، بالخصوص جو جس گھر کا سربراہ ہے، بطور سربراہ خاندان اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے گھر کے اندر نماز کو زندہ کرنا، گھر کے بچوں کو نمازی بنانا، گھر کی مستورات کو نمازی بنانا. جیسے قرآن کریم کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک بہت اچھی دعا ہے جو موجود ہے، سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 40 کے اندر. اس میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے دعا مانگ رہے ہیں، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، کہ اے اللہ آپ مجھے بھی نماز قائم کرنے والا بنا دیجئے اور میری نسلوں کو بھی، پوری نسلوں کو، یعنی صرف اپنی ایک نسل نہیں بلکہ جتنی بھی نسلیں ہیں ان کو آپ نمازی بنا دیجئے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے، مثال کے طور پر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میرا بس نہیں چل رہا، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری آگے سنوائی نہیں ہو رہی، لیکن پھر بھی آپ بری ذمہ نہیں ہیں، آپ کے ذمے اب اللہ سے مانگنا ہے. صحیح. اب آپ فکر کے درجے میں، کوشش کے درجے میں کوئی ایسا موقع آپ ڈھونڈیں، کوئی ایسی مجلس آپ ڈھونڈیں جہاں اپنے بچوں کو لے جائیں، اپنے اہل خانہ کو لے جائیں، ایسے ماحول میں آپ لے کر جائیں جہاں نماز کی بات ہو، جہاں آخرت کی بات ہو، تاکہ ان میں فکر آخرت، اعمال کا شوق پیدا ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ جب اپنی لیے نماز پڑھیں تو
اس کے ساتھ ساتھ اپنی اولاد کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے بھی مانگیں کہ اے اللہ آپ ان کو نمازی بنا دیں. تو نماز وہ ایک ایسی عبادت ہے کہ ہر آدمی کو اجتماعی شکل میں پورے معاشرے میں اسے زندہ کرنے کی کوشش کرنی ہے، اور جس کا جتنا دائرہ کار ہو، جس کا جتنا دائرہ اختیار ہو، اس کے اندر رہتے ہوئے اس کو نماز کی پوری کوشش کرنی ہے اور لوگوں کو نمازی بنانا ہے، اور ترغیب کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ نماز کی طرف لوگوں کو لانا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ. دعوتی پہلو پہ بہت خوبصورت انداز میں آپ نے بات فرمائی ہے، اور اسی دعوتی پہلو کو میں کچھ اور کسی اور پیرائے سے بھی آپ سے میں جاننے کی انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے. اور اس سے پہلے یہ جو آیت ہے جو آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی ہے، سورۃ طٰہٰ کی آیت نمبر 132 ہے، اصل میں 131 کہا میں نے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، ثابت قدم رہو، گھر والوں کو بھی نماز کا حکم دو. یہاں تک تو لا نسألوک رزقا نحن نرزقک، یہ جو آگے ہے اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیے، کیونکہ یہ سب سے بڑا عذر ہے آج کل. یعنی لوگ مارکیٹ میں دکانیں کھول کر بیٹھے ہیں، نمازوں کے حکم، جو نماز کا وقت چلا جا رہا ہے، اذان ہو رہی ہے، لوگ سن بھی رہے ہیں، لیکن پوری مارکیٹ میں کوئی اثر نہیں ہے، کوئی فکر نہیں ہے. تو یہ ہمیں کیا سبق دیتی ہے؟ اگلی اس آیت کا اگلا حصہ ہمیں کیا بتا رہا ہے حضرت؟ اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیے کہ اللہ تعالیٰ کتنا ذمہ لے رہے ہیں نمازی کے لیے رزق کا. یہ جو اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جی، لا نسألوک رزقا، ہم تم سے رزق نہیں چاہتے، یا رزق کا تم سے سوال نہیں کرتے جی، تو اس کی تفسیر میں جو مفسرین نے لکھا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ جس طرح ایک آقا ہوتا ہے وہ اپنے غلام سے یہ چاہتا ہے کہ وہ کما کر اسے دے، صحیح، تو اس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے بندوں سے یہ نہیں چاہتے کہ بندے جو ہے وہ اللہ کو کما کر کچھ دیں. ٹھیک ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں نحن نرزقک، کہ رزق تو ہم اپنے بندوں کو دیں گے اور اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں. اسی طرح اس آیت کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ تم جو رزق کی تگ و دو کرتے ہو، وہ رزق کے تم صرف اسباب اختیار کرتے ہو. ٹھیک ہے، مثال کے طور پر کھیتی ہے جی، اس کھیتی کے اندر تم بس اتنا کر لیتے ہو کہ تم زمین ہموار کر دیتے ہو جی، اور پھر اس میں بیج ڈال دیتے ہو، اور پھر اس کو تم پانی دیتے ہو جی. یہ تو تم نے صرف اسباب اختیار کیے جی، اس کے باوجود اس بیج سے اور اس کھیتی سے فصل نکال کر تم کو رزق پہنچانا یہ ہماری ذمہ داری ہے. سبحان اللہ، تو اس آیت کا مفہوم وہ یہ ہے کہ جس طرح ایک آقا کی جی، یعنی جو جن کے غلام ہوتے ہیں، پہلے زمانے میں ایک نظام تھا جی جی، کہ آقا ہوا کرتا تھا اور اس کے غلام ہوا کرتے تھے، اور آقا کا مطالبہ ہوتا تھا اپنے غلاموں سے کہ جی تم ایسا کرو کہ اتنا کما کما کر مجھے دو جی جی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں تم سے رزق کا اس طرح مطالبہ نہیں کرتا، بلکہ رزق تو میں تمہیں دیتا ہوں. اور پھر آگے اللہ تعالیٰ نے اسی آیت میں ارشاد فرمایا کہ بہترین انجام جو ہے وہ تو متقی اور پرہیزگار لوگوں کے لیے ہے، پرہیزگاروں کے لیے، کہ جو دنیا میں تقوی اختیار کر کر جائے گا، اللہ کے گناہوں سے، اللہ کی نافرمانیوں سے، اللہ کی منہیات سے بچ کر جائے گا، تو اسی کے لیے بہترین انجام ہے، دنیا بھی اس کی بہتر ہوگی اور آخرت بھی اس کی بہتر ہوگی. ایک اور بات جو اس آیت کی تفسیر میں جو عرض کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں جی، وہ یہ کہ ایک طرف تو اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم کرنا ہے، اور خود بھی نماز کا اہتمام کرنا ہے، ثابت قدمی اختیار کرنی ہے. اور دیگر آیات میں جیسے ایک آیت ہے، اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، کہ اے ایمان والو، تم اپنے آپ کو بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ جی. ایسی آگ، وقودھا الناس والحجارہ، کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. تو یہ تو صرف ایک نماز ہے جی، کہ اگر مثال کے طور پہ گھر والے نماز نہیں پڑھتے تو وہ تمام وعیدیں جو نماز نہ پڑھنے کی ہے، جس میں اللہ کی طرف سے سخت ترین عذاب ہے، جہنم ہے، جہنم میں ایک حقب کے مقدار جلنا ہے، اور اس حقب کی بہت بڑی پھر مقدار جو ہے وہ ہزاروں برس کے اندر نکلتی ہے، اسی طریقے سے اور بہت ساری چیزیں ہیں. تو وہ جو دوسری آیت ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ تم اپنے آپ کو بھی اور اپنے اہل خانہ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ، تو اس آیت کے ذیل سے بھی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے، اس کی تفسیر اور اس کی تشریح سے بھی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ہم نے اپنے گھر والوں کو ان تمام کاموں سے بچانا ہے جن سے اللہ ناراض ہوتے ہیں، اور یہ ہماری ذمہ داری ہے.
جی بالکل واضح یہ ذمہ داری ہے کہ ہر وہ عمل کہ جس کے ذریعے سے ہمیں یہ اندازہ ہو کہ یہ اللہ کی نافرمانی کی طرف لے جائے گا یا یہ گناہ کی طرف لے جائے گا یا یہ جہنم کی طرف لے کر جائے گا, تو اس سے بچانا اپنے آپ کو بھی, قو انفسکم و اہلیکم نارا, اور اپنے گھر والوں کو بھی, یہ ہم سب کی ذمہ داری. آج ہم اگر اس کو مثال سے سمجھیں جی کہ اگر کوئی بچہ گھر میں سو رہا ہو جی اور آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بستر میں آگ لگ گئی, خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے, تو کوئی بھی باپ یا کوئی بھی بڑا جی وہ اس بات کو برداشت نہیں کر سکتا کہ آگ لگی ہوئی اور بچہ سو رہا ہو, تو وہ کہے گا نیند تو یہ بہت بعد کی چیز ہے, اور نیند بھلے سے خراب ہوتی ہے, ہو جائے, آرام میں خلل پڑتا ہے, پڑ جائے, اس کو ادھر سے نکالو, اٹھاؤ. جی جی تو بالکل یہی مثال جو ہے وہ نماز کی ہے, کہ اگر ایک آدمی نماز چھوڑے بغیر وہ سو رہا ہے, یا نماز پڑھے بغیر, یا نماز اس پر فرض ہو چکی ہے اور نماز نہیں پڑھ رہا, اور پھر ہم اس کی فکر نہیں کر رہے, جس سے دنیا کے اعتبار سے ہم فکر کرتے ہیں کہ جی ہمارا فلاں بچہ ایسا ہے کہ اس کے میٹرک میں مارکس کم آ گئے, یا فلاں بچہ ایسا ہے کہ انٹر کی اس کی تیاری اچھی نہیں ہے, یا فلاں بچہ ایسا ہے کہ اس کی دکان صحیح نہیں چلتی, یہ جس طرح فکر کرتے ہیں یہ فکر ممنوع نہیں جی. یہ فکر بہت اچھی ہے, دنیاوی اعتبار سے بھی فکر کرنے سے ہمارا دین منع نہیں کرتا جی. لیکن اس سے کہیں زیادہ اہم یہ فکر ہے کہ یہ بچہ دین پر ہے یا نہیں, یہ نماز پر ہے یا نہیں, کہیں یہ جہنم میں تو نہیں جا رہا. اور یہ ساری فکر اس آیت کے تحت آتی ہے جس میں اللہ تعالی نے حکم دیا کہ اے ایمان والوں, تم اپنے آپ کو بھی اور اہل خانہ کو بھی جہنم کی اس آگ سے بچاؤ کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ, جزاکم اللہ صاحب, مثال آپ نے بڑی خوبصورت دی. ناظرین محترم, یہ آج کل سب سے بڑا عذر ہوتا ہے کہ جی بچہ ہے جی, آرام کر رہا ہے, سونے دیں جی, تھکا ہوا ہے. تو جس طرح محمد فیاض صاحب نے فرمایا ہے کہ اگر بچے کے بستر پہ آگ لگ جائے تو ہم اس چیز کا خیال اگر کریں گے کہ اس کو آرام کرنے دیں, اس کے آرام میں خلل پڑے گا, تو نہ صرف یہ کہ ہم بے وقوف کہلائیں گے بلکہ خود کل کلاں اس بچے کی نظر میں ہم مجرم ہوں گے کہ میرے آرام کی آپ کو پڑی تھی لیکن آپ کو یہ فکر نہیں تھی کہ مجھے آگ لگ جائے گی, میں جل جاؤں گا, میرا جسم جھلس جائے گا. ناظر محترم, روز قیامت وہ بچہ ہمارا گریبان پھر اسی طرح پکڑے گا کہ جب آپ کو سب کچھ معلوم تھا تو آپ نے میرے صرف آرام کے لیے, وہ میری راحت نہیں تھی, اصل یہ تکلیف ہے جس کے آپ ذمہ دار ہیں, میری اس راحت سے, راحت کے خیال کرنے سے آپ نے مجھ پر کوئی احسان نہیں کیا. تو اللہ رب العزت سے بہرحال ہمارا اللہ رب العزت کی طرف جو ہمارے طرف جو اللہ رب العزت کے احکام توجہ ہوتے ہیں ان کو ہمیں دیکھنا چاہیے, اور باقی ساری چیزیں بہت ہی ثانوی ہیں اور ان کی شاید اس طرح سے کوئی حیثیت بھی نہیں ہوتی جتنی ہم نے وہ بنائی ہوئی ہوتی ہے, ایک اورا ہوتا ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا. بہرحال اللہ رب العزت سے یہ دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور سمجھ کر پھر اس کو آگے لے کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. جی ناظرین محترم, جس طرح سے میں حضرت مولانا فیاض صاحب نے فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ہمیں ہر طرح سے مکلف بنایا اس بات کا کہ ہم اپنے ماتحتوں کو نماز کا حکم دیں, یہ بہت اہم عبادت ہے. اور جس نے سنوں نے مثال دی کہ اگر آپ کا بچہ ایک بستر میں سو رہا ہے اور بستر کو آگ لگ گئی ہے تو آپ اس بات کا خیال نہیں کریں گے کہ اس کے آرام میں خلل نہ پڑ جائے یا وہ ڈسٹرب نہ ہو یا وہ ناراض نہ ہو. اصل ناراضگی وہی ہے ناظر محترم جو روز قیامت ہوگی, اصل شرمندگی وہی ہے جو روز قیامت ہوگی. اور اس وقت وہ بیٹا یا ہمارا وہ بچہ یا ہمارا وہ ہماری رعیت میں رہنے والا وہ شخص جس کو ہم نے آج اس بنیاد پہ اس کو نماز کا حکم نہیں دیا, نماز جیسی اہم عبادت کے لیے اس کو متوجہ نہیں کیا کہ اس کے آرام میں خلل پڑ جائے گا, یہ ناراض ہو جائے گا, تو وہ ہمارے گربان کہیں نہ پکڑ لے. اور یقیناً کہیں پکڑ نہ لے, یہ کیا بات ہوئی, وہ پکڑے گا. تو ناظر محترم, ہمیں اس کا بہت اہتمام کرنا چاہیے, یہ ذمہ داری ہے اور اس ذمہ داری کو سمجھنے کی ضرورت ہے, اس کو اون کرنے کی ضرورت ہے. اگلا سوال حضرت مولانا محمد فیاض صاحب کی خدمت میں جو وہ یہ ہے کہ بچہ ظاہر ہے نماز کا ایک پروسیجر ہے, اس کے لیے پہلے آپ بچے کو عادی بناتے ہیں, پھر اس کو ایک ترغیبی مرحلہ ہے, پھر اس کو ایک ڈانٹ کا مرحلہ ہے, تو اس حوالے سے بھی تھوڑی سی رہنمائی کیجئے کہ نماز کا یہ اہم ترین فریضہ ایک انسان کی طرف کب متوجہ ہوتا ہے, اور ایک بچے کے لیے اور ایک بڑے کے لیے دعوت کا اسلوب اور طریقہ کیا ہے. یعنی ایک بچے کو اگر ہم نماز کے لیے متوجہ کریں گے, ایک نوجوان کو نماز کی دعوت دیں گے تو اس کا کیا طریقہ ہے, اور ایک بڑی عمر کے شخص کو اگر ہم نماز کی دعوت دیں گے تو اس کا کیا طریقہ ہے, اس پہ بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا. اور اس تھوڑا سا اس کو اگر ہم اور زیادہ اسکوپ سے باہر ذرا نکلیں تو وہ یہ ہے کہ گھر والوں کو تو نماز کا حکم دینا ہے ہم نے, کیا گھر والوں کے علاوہ اپنی رعیت اور ماتحتوں کے علاوہ عام جو سوسائٹی ہے ہماری اس میں بھی ہم نے اس نماز کی دعوت کو دینا ہے, یا اس سے ہم سبق دوش ہیں, وہ ذمہ داری نہیں ہے ہماری, اس پورے پہ روشنی ڈالیے گا. جی بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا,
تو بچوں کے اعتبار سے جو نماز کا حکم ہے جی تو اس حوالے سے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صحیح حدیث ہے جس میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین واضربوہم علیہا وہم ابناء عشر او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام کہ اپنی اولاد کو نماز کا حکم کرو جب وہ 7 سال کی عمر تک پہنچے ٹھیک یعنی جب 7 سال کا بچہ ہو جائے تو اس کو ترغیب دی جائے اس کو جی نماز کا کہا جائے ٹھیک ہے نماز کے لیے اس کو لے جایا جائے اور اگر 10 سال کی عمر تک وہ پہنچ جائے اور پھر بھی کسی وجہ سے نماز نہ پڑھے تو اس پر سختی کی جائے ٹھیک ہے اور پھر اس کو جو تنبیہ کا ایک نظام ہوتا ہے جو سرزنش کا ایک نظام ہوتا ہے اس کے تحت اس کو نمازی بنانے کی کوشش کی جائے اور جب والدین اس عمر میں بچوں کی فکر کرتے ہیں یعنی 7 سال سے پہلے کچھ نہ کچھ اور 7 سال کے بعد باقاعدہ اور 10 سال کے بعد تھوڑی اس کے اوپر کڑی نگاہ رکھتے ہیں تو اللہ کی ذات سے امید ہوتی ہے اور ایسا مشاہدے میں آتا ہے الحمدللہ کہ بچے پھر نمازی بن جاتے ہیں اور بچوں کے خمیر میں وہ نماز پیدا ہوتی ہے نماز کی عادت پیدا ہوتی ہے نماز کا مزاج پیدا ہوتا ہے اور جب بچے پر نماز فرض ہو جائے یعنی جب وہ بالغ ہو جائے بلوغت لڑکیوں میں الگ ہے لڑکوں میں الگ ہے پھر ماحول کے اعتبار سے موسم کے اعتبار سے صحت کے اعتبار سے خاندان کے اعتبار سے بلوغت کی عمر مختلف ہے ٹھیک ہے تو جب بالغ ہو جائے تو پھر اس کے بعد تو بہت زیادہ پھر چونکہ اب اللہ کا حکم متوجہ ہو گیا ہے اور وہ مکلف ہو گیا ہے تو اب سارے احکامات سارے عوامر اللہ کے اس کی طرف متوجہ ہیں اور نماز ایک اہم حکم ہے تو اس کی پھر اور زیادہ اہتمام سے کوشش اور فکر کرنے کی ضرورت ہے ٹھیک ہے ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب اولاد بڑی ہو جاتی ہے مثال کے طور پہ بچہ 17 سال کا ہو گیا 18 سال کا ہو گیا تو اب اس کو نماز کے لیے جو دعوت دینی ہے یا جو نماز پر لانا ہے یہ بات اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے کہ والدین سختی بھی کر سکتے ہیں والدین اس کو مار بھی سکتے ہیں والدین کو اللہ نے بہت سارے اختیارات دیے ہیں لیکن دوسری طرف جو قرآن کریم کا اسلوب ہے دعوت کا وہ یہ ہے کہ حکمت کے ساتھ ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ ٹھیک ہے تو اب چونکہ وہ بچہ بڑا ہو گیا ہے اور سوسائٹی میں وہ رہتا ہے اور مختلف چیزیں ہیں اب معاشرے میں میڈیا ہے اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے بچوں کے جو مزاج ہیں ان میں ایک درجے کی کچھ آزادی ہے ایک درجے کی سرکشی ہے کچھ والدین سے بغاوت کا ایک عنصر بہت زیادہ وہ ڈراموں کے ذریعے ٹی وی کے ذریعے سوشل میڈیا کے ذریعے بچوں میں پیدا ہو رہا ہے تو عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ والدین جب اس بڑی عمر کے یعنی 17-18 سال کے یا 15 سال سے بڑی عمر کے بچوں پر جب سختی کرتے ہیں تو اس کے منفی اثرات سامنے آتے ہیں یعنی وہ بچہ پہلے تو کچھ نہ کچھ نماز پڑھ لیتا تھا لیکن جب سے ان پر سختی شروع کی گئی یا کسی نے نماز پر ان کو بہت سختی کے ساتھ ڈانٹ دیا یا خدا نخواستہ مار دیا تو اب وہ بالکل جو ہے وہ متنفر ہو جاتا ہے اور آزاد ہو جاتا ہے ٹھیک ہے تو اس میں بھی یہ بھی والدین کی ذمہ داری ہے کہ اس کو نمازی بنانا ہے لیکن حکمت اور بصیرت کے ساتھ صحیح موقع محل کے ساتھ پیار کے ساتھ اس کو کوئی ہدیہ دے دیا کوئی ایسے ماحول میں لے کر چلے گئے جہاں سب لوگ نمازی ہوتے ہیں یا اور جو کوئی تدبیر ہو سکتی ہے یعنی بہتر سے بہتر تدبیر کے ساتھ اس کو ہم نمازی بنائیں قرآن کریم کے اندر سورہ لقمان میں حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحتیں فرمائی ہیں اور بڑے خوبصورت انداز میں نصیحت فرمائی ہے سورہ لقمان کی آیت نمبر 17 میں وہ فرماتے ہیں یا بنیا اقیم الصلاۃ اب یہ جو بنیا کا لفظ ہے یہ انتہائی خوبصورت لفظ ہے اور یہ بڑا ایک یوں سمجھیں کہ اگر آپ اس کی تفسیر دیکھیں گے تو یہ بڑا حکمت بھرا لفظ ہے ناز اے میرے پیارے بیٹے جی یا اے بیٹا یعنی بہت اچھے انداز میں جی یعنی ایسا نہیں کیا انہوں نے کہ اپنے بیٹے کو حکم تو دیا آگے اقیم الصلاۃ کہ بیٹا نماز قائم کرنا وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک یہ ساری باتیں انہوں نے کی لیکن جو ان کا اسلوب ہے وہ بڑا داعیانہ ہے اگرچہ وہ خود حضرت لقمان بہت بڑے حکیم بھی تھے اور بعض روایات میں آتا ہے کہ وہ نبی بھی تھے اور وہ ان کا بیٹا ہے لیکن اپنے بیٹے کو نصیحت وہ ایسے خوبصورت انداز میں کر رہے ہیں یا بنیا اے میرے پیارے بیٹے تو بس اوقات والدین وہ اپنے اعتبار سے ٹھیک ہوتے ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بھئی ہماری اولاد پر تو ہمارا حکم چلے گا اور چلنا بھی چاہیے اصولی طور پر والدین کا ہی حکم چلنا چاہیے والدین کی ڈانٹ چلنی چاہیے والدین غصہ بھی کر سکتے ہیں والدین دو تھپڑ بھی لگا سکتے ہیں کوئی منع نہیں ہے دین نے اختیار دیا والدین اپنی اولاد کا مال بھی لے سکتے ہیں کوئی منع نہیں ہے
लेकिन ये कि ये जो हर चीज़ जो है वो माहौल के अतबार से होती है कि अब जो हमारा माहौल है या जो हमारी सोसाइटी है या ये जो हमारा इलाका है या जो बच्चों को जो चीज़ मीडिया के ज़रिए से जो बच्चों के जहनों में जा रही है, तो उस माहौल में अब ये तरीक़ा शायद बहुत ज़्यादा अब मुनासिब नहीं है कि जो बड़े बच्चे हो जाएँ, खुसूसन 17-18 साल की उम्र के बच्चे, उनको आप बहुत ज़्यादा सख्ती करें। ठीक है, तो ये उनके तनफ्फुर का ज़रिया भी बन सकता है। सही। हाँ, अगर किसी जगह ऐसा है कि कोई माशरा ऐसा है, पाकिस्तान में भी कोई कौम और कबीला ऐसा है कि वहाँ इतनी बड़ी उम्र के बच्चों पर सख्ती की जाती है, तो ठीक है, वहाँ ऐसा नहीं है। लेकिन मैं उमूमी शहरी इलाक़ों की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ हिकमत बसीरत के साथ फिर नमाज का हुक्म करना है। आखिरी बात जो आपने अर्ज़ की कि सिर्फ अहले खाना को है या ये कि पूरी सोसाइटी को है, तो नमाज का हुक्म तो पूरी सोसाइटी को है। मौज़िन जो अज़ान देता है, अज़ान ये ख़ुद एक दावत है। अज़ान के बाद जो हम दुआ पढ़ते हैं, उस दुआ के अंदर ये आता है अल्लाहुम्मा रब्बहा दिह दावत तामा, बल्कि इसको दावत तामा कामिल दुआ है, कामिल दावत है। तो ये जो अज़ान है ये दावत है। सही। और ये दावत पूरे माशरे के लिए, पूरे माशरे, तो हमें सब की फ़िक्र करनी है। मिसाल के तौर पे मैं अगर दफ्तर में बैठा हूँ, मैं कारखाने में बैठा हूँ और मौज़िन की अज़ान सुनता हूँ और मैं नमाज की तरफ जाता हूँ, तो मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं साथ वालों को प्यार मोहब्बत से कहता हुआ जाऊँ कि जी चलें, अज़ान हो गई, चलें, चलें बंद कर लें, जी चलें क्लोज़ कर लें, चलें काम समेट लें। तो ये ख़ुलासा ये हुआ कि अहले खाना को, जैसे मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि बहुत से दायरे हैं इस दावत के। ठीक है, आपने शुरू तो यहीं से करना है कि आपने अपने अहले खाना से, और फिर ये कि थोड़ा उसका दायरा बनाए, अपने पड़ोस वालों को भी नमाज की दावत दें, फिर अपनी गली के अंदर उसकी फ़िज़ा बनाए कि भाई पूरी गली के अंदर कोशिश की जाए कि लोग नमाजी हों, फिर पूरा मोहल्ला, पूरा इलाका, पूरा शहर, पूरा मुल्क, इन सब की फ़िक्र करना ये हम सब की ज़िम्मेदारी है, और बिलखुसूस जो लोग नमाज पढ़ें उनकी ज़िम्मेदारी। सही। आप ये देखें कि हमारे यहाँ जब हम मस्जिद के अंदर जाते हैं तो बिलुमूम ऐसा है, बहुत से इलाकों में ऐसा नहीं है, बिलुमूम ऐसा है कि मस्जिद में जो नमाजियों की तादाद है उनमें बूढ़े लोग ज़्यादा हैं, बड़ी उम्र के अफराद ज़्यादा। तो ये कोई अच्छी अलामत नहीं है, ये कोई खुश आइंद बात नहीं। और अच्छी बात तो है वो, तो जितने बड़े उम्र के लोग आएँ नमाज़ पढ़ें बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये कि होना ये चाहिए कि दावत वो नस्लों में मुंतकिल हो रही है, कि जितनी तादाद बूढ़ों की है इससे दुगनी तादाद वो जवानों की और अधेड़ उम्र की और मेच्योर लोगों की भी होनी चाहिए। सही। और फिर जाहिर सी बात है कि ये आगे बूढ़े हो जाएंगे, इनके बाद अगली नस्ल आएगी। तो ख़ुलासा ये हुआ कि हमें अपनी दावत को वो फैलाना चाहिए नमाज के अतबार से, और पूरे माशरे को, पूरे मोहल्ले इलाके को नमाजी बनाने की फ़िक्र करनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना मोहम्मद फ़याज़ साहब। बात हमने शुरू की थी कि नमाज जो है उसकी दावत के हवाले से, और उसका हुक्म अहले खाना, और फिर उसके बाद हुक्म कब मुतवज्जे होता है बच्चों में, फिर उसकी क्या क्राइटेरिया है उसका, बड़ों में उसका तरीका क्या है और कब वो उनकी तरफ मुतवज्जे होता है, दावत का उसलूब बच्चों में क्या है, बड़ों में क्या है, सोसाइटी में क्या है, घर वालों में क्या है। नाज़िम मोहतरम, सारे हवालों से अल्हम्दुलिल्लाह दावती पहलुओं पर इस प्रोग्राम में, अल्हम्दुलिल्लाह आज की इस एपिसोड में, आज की इस नशिस्त में बात हुई है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें तरीके बताए हैं या उसके जो हुक्म इस हवाले से हमारी तरफ मुतवज्जे होते हैं, हमें वो समझ आ जाए, और समझ आने के बाद हमें उन पर अमल की तौफीक हो जाए, तो यही हमारी निजात का वाहिद और अकेला सबब और ज़रिया है। नाज़िर मोहतरम, अगली नशिस्त तक आपसे इजाज़त चाहेंगे, और अगली नशिस्त में जो हमारी इसी उनवान के तहत होगी नमाज़ क़ुरान की रोशनी में, उसमें नए उनवान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।